अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड स्टोरी के साथ मैं मोहसिन बिलाल। सोशल मीडिया पर आप ये वीडियो क्लिप देख रहे होंगे, इमरान खान साहब की बहनों का है। अडयाला जेल में उनके भाई से मिलने नहीं दिया गया तो फिर अलीमा खान और उनकी 2 बहनों समेत दीगर कारकुनान ने वहाँ पर धरना दे दिया और रात गए फिर उन्हें उठाया गया और कहा जाता है कि पानी का छिड़काव भी उन पर किया गया। और जो हसन नियाज़ी की वालदा है और हफीज़ुल्लाह नियाज़ी सीनियर सहाफ़ी हैं, उनकी अहलिया हैं नूरीन नियाज़ी, उनको भी घसीटा गया, जो पुलिस एहलकार ख़वातीन के साथ उनकी धक्कम-पेल हुई। ये आपको क्लिप नज़र आ रहा है। लेकिन इसके साथ-साथ एक और क्लिप भी है, ये ज़रा क्लिप भी आप देखें, ये मैं साथ चला रहा हूँ। ये क्लिप कहाँ का है? ये क्लिप अडयाला का नहीं है, ये क्लिप है लाहौर का, चौक यतीमखाने का, जहाँ पर लबैक का मरकज़ है और वहाँ पर लाइटें भी बंद हैं और पूरा दिन रोड जो है वो ब्लॉक रहता है। लेकिन इसका कम-कम चर्चा आपको मेन स्ट्रीम मीडिया और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर भी मिलेगा। यानी चर्चा क्या मिलना है, ज़िक्र ही कम-कम हो रहा है, चूँकि कुछ अकाउंट्स ऐसे हैं जिन्हें अब पीटीआई का दर्द सता रहा है और अपनी जमात को वो कम इसमें वो उनकी वीडियो अपलोड कर रहे हैं। इस पर मैं आता हूँ, वे डिस्कस करना है ये मौज़ू भी अपने इस व्लॉग में। उसके अलावा ये जो ख़वातीन की तज़हीक का एक मामला उठा है, हाफ़िज़ साहब सैयद रिज़वी ने एक दफ़ा क्या कहा था, इस पर बात करनी है। और एक ये स्क्रीनशॉट देखें, हमारे दोस्त ही हैं, अपना डिजिटल क्रिएटर हैं और बड़े ज़हीन हैं, फ़तीन हैं, इन्हें पता है ट्रेंड कैसे चलाना है और कौन-सा नैरेटिव लेकर चलना है और कैसे व्यूज़ आते हैं। यानी ये आप कह लें कि किंग मेकर भी इस तस्वुर होते हैं डिजिटल मीडिया के, जो चंद एक हमारे दोस्त हैं, उनमें इनका शुमार होता है कि ये ब्रांड बनाते हैं। तो अब माशाल्लाह खुद भी ब्रांड हैं, सैयद ज़ीशान अज़ीज़ अच्छे दोस्त हैं। मैं इनकी जो पॉडकास्ट होते हैं, इनकी जो वीडियोज़ होती हैं, वो बहुत कम कमेंट करता हूँ। लेकिन इन्होंने एक अपना स्टेटस लगाया तो मुझे हैरानी हुई कि अगर ज़ीशान अज़ीज़ भाई भी हक़ाइक़ से अनजान है तो फिर हमने किसी से क्या गिला-शिकवा करना है। ये स्टेटस उनका ये है जी कि इमरान खान ने जिस तरह बहादुरी से जेल काटी है, वो और कोई भी नहीं काट सका। और अब तो उनकी बहादुरी की सारे दाद देते हैं और साथ में ये भी कहा जी कि एक भी लीडर ऐसा नहीं है। तो मैं बात थोड़ी-सी यहाँ से ही शुरू करता हूँ, इस स्टेटस से। वो कहते हैं जी कि कोई भी लीडर ऐसा नहीं है। तो मेरी नज़र में एक लीडर है, जब हाफ़िज़ साहब सैयद रिज़वी गिरफ़्तार हुए थे इमरान खान रजीम में, और बाजवा और फैज़ जो चाहते थे वो आपको पता ही है। तो जेल में जब उनसे मुज़ाकरात हो रहे थे तो बताने वाले बताते हैं जी कि वो बाकायदा उनको हथकड़ियाँ लगी होती थी। तो आप ये बताएँ कि कभी इमरान खान साहब को जेल में हथकड़ियाँ लगी? और इमरान खान साहब के पास उस तरह सिक्योरिटी के एहलकार गए जिस तरह हाफ़िज़ साहब सैयद रिज़वी के पास जाते थे? क्या इमरान खान साहब के पास अडयाला में उस तरह तफ्तीश हुई या उनसे पूछा गया 9 मई के सिलसिले में, जिस तरह हाफ़िज़ साहब हुसैन रिज़वी के पास बार-बार जाते रहे? और जो हाफ़िज़ साहब हुसैन रिज़वी की बहादुरी के किस्से हैं, देखें आप कहें जी कि हमने तो पॉलिटिकल जमातों के लीडरान की बात की है जी कि वो बीमार हो जाते थे जेल में, लेकिन इमरान खान जेल में बीमार नहीं हुआ। तो आप ये लब्बैक के लीडर को क्यों भूल जाते हैं? ये भी तो चंद साल पुरानी बात है ना, 2-3 साल हुए हैं। ज़्यादा दूर मैं नहीं जाऊँगा। माज़ी में बहुत सारे ऐसे सियासतदान मिलते हैं जिन्होंने ज़ुबान पर शिकवा तक ना लाए और वो इमरान खान साहब की तरह ये नहीं कहते रहे कि मैं कैद-ए-तन्हाई में हूँ, मुझे काल-कोठरी में रखा गया है, हमें ज़द-ओ-कोब किया जा रहा है, हम पर जो है वो ये कह लें ज़हनी टॉर्चर किया जा रहा है, मेरा एसी बंद कर दिया गया है। यानी बहुत सारे सियासतदान ऐसे हैं कि जिन्हें रखा गया, किसी को मच्छेद में, किसी को अटक किले में, तो वो ज़ुबान पर गिले-शिकवे नहीं लाए थे। जिस तरह इमरान खान के हवाले से नैरेटिव जनरेट कर दिया जाता है, एक तरफ कहते हैं वो बहादुरी से जेल काट रहे हैं, दूसरी तरफ आप कह सकते हैं कि कैद-ए-तन्हाई में रखा हुआ है, उन्हें सहूलियात नहीं मिल रही जो ए या बी क्लास के कैदियों को मुयस्सर होनी चाहिए। एक तरफ ये भी नैरेटिव है ना। लेकिन मैं अल्लामा ख़ादिम साहब रिज़वी
مرحوم کی بات بھی نہیں کروں گا، جس طرح انہوں نے صحبتیں برداشت کی ہیں جیل میں، اور جو ان کے ساتھ تھانوں میں اور کچہریوں میں ہوتا رہا ہے وہ سب کے سامنے ہے، اس پر بات نہیں کروں گا۔ میں تو یہ 2-3 سالوں کی بات کروں گا نا، چونکہ معاملہ ایسا ہمارے دوست ذیشان عزیز نے اٹھایا ہے اور ایک دعویٰ کیا ہے کہ اس سے وہ پی ٹی آئی کے کارکنان کو تو خوش کر رہے ہیں، اور نیچے بلے بلے بھی ہو رہی ہے، ہونی بھی چاہیے، ٹھیک ہے، وہ ایک نریٹو لے کر چلے، لیکن حقائق درست رکھیں۔ میں ہمیشہ سے یہ کہتا ہوں، حقائق ہمیشہ اپنے درست رکھیں۔ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ صرف ایک لیڈر ہے اور باقی کوئی لیڈر نہیں ہے، لیڈر ہے، وہ چاہے ایک مذہبی جماعت کا ہے، سعد رضوی وہ ہے، انہوں نے جیل کاٹی ہے، انہوں نے نظر بندی کاٹی ہے، اور لب پر گلا شکوہ بھی نہیں تھا، اور اس وقت کے طاقتور ترین جنرل فیض حمید جو ہے نا ان کے پاس گئے تھے، اور جب وہ ایک تاریخی جملہ بھی ہے کہ فیض حمید نے جب کہا کہ آپ اس طرح نہ کریں عمران، تو سعد رضوی نے کہا کہ آپ کو آپ کی ضد ہی مروائے گی۔ اور کچھ وزراء ایسے ہیں کہ جو اس مذاکراتی ٹیم کا حصہ بھی تھے، مجھے خود انہوں نے بتایا جب میں نے ان دنوں میں پوچھا تھا کہ آپ کی ملاقات ہوئی ہے، مذاکرات کرنے گئے تھے سعد رضوی سے، تو کیا کہا انہوں نے؟ کہا یار بڑا نڈر اور بے باک ہے، ڈرتا ورتا نہیں ہے، جرت مند ہے۔ یہ ان کے الفاظ تھے، کن کے؟ پی ٹی آئی کے وزراء کے، جو اس وقت مذاکرات میں شامل تھے۔ تو اس سے کیا مراد ہے کہ جو نظر بند تھے یا جیل میں تھے، کور لکھپت جیل میں، تو ان کی بہادری کی داد دی جا رہی تھی۔ تو ذیشان بھائی میں آپ سے یہ درخواست کروں گا، اور جو دوست سننے والے ہیں یہ کلپ لازمی کاٹ کے وائرل کیجئے گا اور ان تک پہنچائیے گا، ہم بھی پہنچانے کی کوشش کریں گے کہ حقائق درست رکھیں۔ آپ نے کسی کی تعریف کرنی ہے، کوئی کمپیریزن کرنا ہے، تو پھر غیر جانبدار رہ کرنا کمپیریزن کریں، پھر یہ نہ کریں کہ یار فلانا بس ایک ہی ہے، اور دنیا میں کوئی مرد کا بچہ پیدا نہیں ہوا یا لیڈر آیا ہی نہیں ہے جس نے بہادری سے جیل کاٹی ہو۔ یہ آپ تاریخ کو مسخ کرنے کی کوشش کریں گے اور کر رہے ہیں، میں تو اتنی التجا کروں گا۔ پھر مجھے یاد ہے کہ جب 9 مئی کے بعد یہ حافظ سعد کی ایک پریس کانفرنس تھی، اس سے پہلے بھی، اور زمان پارک میں عمران خان اسلام آباد میں گئے ہوئے تھے، اور پیچھے پولیس نے کیا تھا کریک ڈاؤن اور آپریشن یہاں زمان پارک میں، جس میں بشریٰ بی بی اپنی رہائش گاہ پہ بھی موجود تھی، اکیلی تھی۔ تو بعد میں حافظ صاحب حسین رضوی نے اس کی بھرپور مذمت کی تھی، یعنی کہ عورتوں کے ساتھ ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ یعنی یہ کیا ہے؟ یہ کسی کی کیا صفت کو ظاہر کرتا ہے نا، کہ وہ بندہ جن اصولی موقع پر وہ سٹینڈ لینا چاہے لیتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ لیکن ہمارے دوست نا وہ بھول جاتے ہیں۔ اب کچھ کو چڑھا ہوا ہے پی ٹی آئی کا بخار، جو لبیک سے وابستہ ہے، بخار ان کو چڑھا ہوا ہے، لیکن وہ یہ دیکھ لیں کہ جن کا آپ کو بخار چڑھا ہوا ہے نا، وہ کیا کر رہے ہیں، وہ حقائق مسخ کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ یہ جو ویڈیو ہے چوک یتیم خانہ کی ہے، آپ کو علیمہ خان صاحبہ یا جو نورین صاحبہ ہے ان کی ویڈیوز تو نظر آ رہی ہیں، آپ کو زمان پارک کی لائٹیں بجھی ہوئی نظر آ جاتی ہیں، لیکن چوک یتیم خانہ جو لبیک کا مرکز ہے وہاں پر یہ لائٹیں بجھی ہوئی ہیں۔ کچھ یہ دن کے مناظر ہیں، کچھ رات کے مناظر ہیں۔ ہمارے کچھ دوست کوریج کے لیے وہاں پر گئے تھے، پھر میں نے انہیں کہا کہ ہمیں تھوڑا سا فوٹیجز وغیرہ شیئر کر دیں، دن کی بھی ہیں، یہ شام کی بھی آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور چوک یتیم خانہ اور سمن آباد موڑ سے کہا جا رہا ہے کنٹینر لگا کر راستے بند کیے گئے ہیں، تو ان کی فیملی ہو یا چیزیں ہوں۔ اب کچھ آپ کو لگے گا کہ حفصات حسین رضوی کی بیٹی کی تصویریں اور جو عمران خان صاحب کی بہن کی تصاویر ہیں ان کو بھی یہ ملاتے ہوئے، لیکن دونوں چیزوں کو مختلف رکھیں۔ ٹھیک ہے، یہ حکومت وقت ہے، حقائق مسخ نہ کریں، وہ اور معاملہ ہے، یہ اور معاملہ ہے۔ اور یہ جو دھرنا دیا گیا تھا وہ کیوں دیا گیا تھا، اس کے پیچھے ایک بہت بڑی کہانی ہے، وہ کوشش میں کروں گا، چونکہ ہمارے کچھ دوست پھر تلخ باتیں سنتے نہیں ہیں، پھر شروع ہو جاتے ہیں جس لے میں آتے ہیں۔ تو یہ بتانا مقصود تھا آپ کو کہ جو دکھانا چاہیے وہ اس طرح دکھا نہیں رہے، جو بتانا چاہیے وہ اس طرح بتا نہیں رہے، صرف یہ ہے کہ اپنا اپنا نریٹیو کو لے کر اور اپنے اپنے لیڈر کو لے کر ایک آگے چل رہے ہیں۔ جب تک یہ تفریق رہے گی اور ہر کوئی یہ کہے گا کہ میرا بابا اونچا رہے، پھر تب تک ہمارے مسائل حل نہیں ہوں گے۔ جو مسائل جینون ہیں ان کو کلیکٹیو ہو کر حل کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر کوئی مہم بھی چلانی ہے تو پھر مشترکہ ایک مہم
چلائی جائے، ادروائز میرا بابا اونچا تہاڈا بابا نیواں، اس سے بات نہیں بنے گی۔ اب بات بابوں سے آگے نکل گئی ہے، اب بات آپ کے ذاتی گھروں اور ذاتی مسائل تک آ گئی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ چادر و چار دیواری کا تقدس مزید پامال نہ ہو، تو پھر اپنے اپنے بابے کو اوپر رکھنے کی بجائے آپ کو اپنے جو آپ کے بنیادی مسائل ہیں ان کو لے کر ایک مہم چلانے کی ضرورت ہوگی۔ ادروائز لتر پریڈ ہی ہے اور یہ کچھ اور ہے جو ہوتا رہے گا، اور اسی طرح پھر چلتا رہے گا۔ اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔